3-4 साल हो गए हैं, PIA नहीं निजकारी में जा सका, आपका कोई स्टेट ओन्ड जो इदारा स्टील मिल निजकारी में जा सकी। असल बात यह है कि कोई बंदा इस वक्त मुल्क में किसी किस्म की चोरी रोकने की कोशिश नहीं। आपके टीवी पर बयान के साथ हमें कोई फर्क नहीं। शॉर्टफॉल तो पूरा किया जा सकता है, अब हुकूमती खराजात में कटौती लगा लें। इन्होंने, मैं आपको बता रहा, इन्होंने कटौती लगानी है, इन्होंने तरक्याती खराजात में लगा दें। एडिशनल जजेस के पास सीरियस नेचर के केसेस नहीं लगने चाहिए। अब दुनिया में पाकिस्तान बदतरीन ममालिक में पहले नंबरों पर आ रहा है। इस वक्त पाकिस्तान में करप्शन का दौर रहा है और उसके ऊपर काबू पाने के लिए कोई हुकूमती विल भी नजर नहीं आ रही। ये प्रॉब्लम है कि आप आइन और कानून पर जब तक अमल दरामद नहीं करेंगे, मुल्कों की महफिल है उसमें हमारी नेक नामी का सबब नहीं बनेगी, बदनामी होगी। ये जो गर्दिशी कर्जा ना, ये भी एक गिमिक है, ये सब फ्रॉड है। IMF का जिसने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म साहब से मुलाकात की, पाकिस्तान के इदारों से मिलता रहा, ये क्या वजूहात थी? पाकिस्तान का ग्रोथ रेट उस अंदाज से नहीं बढ़ रहा, ना स्ट्रक्चरल चेंजेस हो पा रही हैं। इस वजह से शायद उन्होंने फैसला किया है कि अब हम चीजों को डायरेक्टली खुद मॉनिटर करेंगे और बड़ी निचली सतह तक मॉनिटरिंग करेंगे। लेकिन अब IMF को शायद अंदाजा हो रहा है कि पाकिस्तान में स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बड़ी सख्त जरूरत है। आपको नहीं लगता वो गारंटियां ले रहा था? पाकिस्तान में जो प्रॉपर्टी के ऊपर है या फिजिकल टैक्सेशन है, उसके अंदर बहुत बड़ा खलीज है, उसके से वो बड़े गैर मुतमिन है। चीफ जस्टिस साहब से उनकी मुलाकात का मतलब ये है कि हमने अदलिया का भी एक मॉनिटर मुकर्रर कर दिया है। $1 अरब का जो प्रोग्राम है, ये किस्त फाइनल होगी या नहीं होगी? अगर होगी तो किन शराइत पर होगी? मुझे लग रहा है कि उनको शायद फीलिंग आ रही है कि पाकिस्तान में ना तो कोई प्राइवेटाइजेशन हो सकी है, ना कोई फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई है। पाकिस्तान का कोई इदारा ऐसा है कोई जिसमें 76 साल में जिसने मुनाफा दिया हो? 278 अरब रुपए का कर्जा है, लेने के लिए IMF की मिन्नतें कर रहे हैं और वो 2600 अरब रुपए सालाना नुकसान हो जाता है, जिसका हमें एहसास ही नहीं है। संजीदा भी, मुखलिस तो बड़ी दूर की बात है, संजीदा भी कोई नहीं नजर आता। नए जजेस की भर्ती हो रही है ना, जो फैसले लिए जाए 4C पे 7E पे, वो जल्दी फैसले शायद को पैसा आना शुरू हो जाए। बड़ा अदालती कार्रवाई पर यह सवालिया निशान है कि आपके आजकल तमाम अहम केसेस ने एडिशनल जजेस के पास लगाने शुरू कर दिए, जो पाकिस्तान की लीगल नॉर्म्स थी उनके भी खिलाफ है। 12,970 अरब रुपए का जो टारगेट है वो नहीं पूरा होगा, उसमें 80 अरब रुपए का शॉर्टफॉल रहेगा। IMF के एंगल से मैं देखूं तो IMF गलत नहीं है। वो तो कहता जी मेरा कर्जा कैसे वापस देना। ये तो हमारी हुकूमत का काम होना चाहिए रिफॉर्म्स बनाना। नहीं, रिफॉर्म्स वो इसलिए लाता है कि जब हुकूमत अपना काम नहीं करती तो किसी ने तो करना है। 2035 में हम यहाँ खड़े होंगे, 2030 पे हमारे जो माइंड सेट है ख्याली पुलाव पे नहीं मुनसर कर रहे हम ज्यादातर। हमारे मुल्क में $100 बिलियन की सरमायाकारी आ रही, बैरूनी सरमायाकारी अगर किसी मंसूबे में लगनी है ना, कौन सा $100 बिलियन के मंसूबे हैं जिसके अंदर लग गई। अमली तौर पर हम कहाँ खड़े हैं? जो बंदा थोड़ी हकीकत की बात करता है ना, वो पीका भी लग जाता है। वो कहता है ये शायद ना कुछ ऐसे लोगों का नुमाइंदा है जिसको हमारी एस्टेब्लिशमेंट नहीं पसंद करती। अब जो 100 रुपए की वो सिरप था, अब वो 300 पहुंच गया। महंगाई कहाँ से कम होगी? ये बात जाकर वज़ीर-ए-आज़म को कौन समझाए कि जनाब हम जब बाजार जाते हैं तो हमारी जेब जब हिलती है तो हमें पता लग जाता है कि महंगाई अभी तक बेताशा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पर सलाम के साथ मैं हफ्ज़ुल हबीब। नाज़रीन, IMF का जायजा मिशन वफद यहाँ पाकिस्तान में आया हुआ है और पाकिस्तान ये 25वें प्रोग्राम में है। 1958 में पहली बार पाकिस्तान IMF से गया, पहला प्रोग्राम किया, उसके बाद आज 25वां प्रोग्राम है। हुकूमत हर बार यही कहती है कि यह आखिरी प्रोग्राम, इसके बाद कोई प्रोग्राम नहीं ले जाएगा। कर्जों पर कर्जों के अंबार लगते जा रहे हैं, लेकिन हुकूमत सब अच्छा की रिपोर्ट पेश करती है। क्या वजूहात हैं? IMF पाकिस्तान से अब क्या चाहता है? क्योंकि पहले जायजा टेक्निकल मिशन आया, अब जायजा मिशन पाकिस्तान में मौजूद है और जो माइक्रो लेवल पर जो मैनेजमेंट है उस पर ये IMF मुलाकातें कर रहा है। क्या दुनिया में भी कि ऐसे ही होता है? IMF वहाँ पे ऐसे ही करता है? इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और बहुत सी ऐसी बातें हैं नाजरीन जो आम आवाम तक नहीं पहुँच पाती, जिनको हम समझते नहीं है। IMF क्या चाहता है? जो हुकूमत कहती है IMF के कहने पर हम ये टैक्स लगा रहे हैं, उसमें क्या हकीकत है, कितनी सच्चाई है? और गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है उमर इकबाल ख्वाजा साहब, सीनियर एडवोकेट है, हमारे टैक्स अमूर हैं। उमर साहब, सबसे पहले अब जो जायजा मिशन है उससे पहले टेक्निकल मिशन आया था IMF का, जिसने पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म साहब से मुलाकात की, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से भी की, सुप्रीम कोर्ट बार से भी की, यानी कि मुख्तलिफ पाकिस्तान के इदारों से मिलता रहा। ये क्या वजूहात थी, उसके क्या मकसद थे? देखिए, मसला ये है कि माइक्रो लेवल पर इतना तो आना ही नहीं चाहिए था IMF को, लेकिन अब IMF को शायद अंदाजा हो रहा है कि पाकिस्तान में स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बड़ी सख्त जरूरत है। अगर जब ये प्रोग्राम शुरू किया गया तो इसके जो 3 बेसिक मकासद बताए गए, उसमें कहा जी एक तो पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्टेबल करना है, स्ट्रक्चरल चेंजेस करनी है और उसके बाद पाकिस्तान की मईशत में ग्रोथ लेके आनी है। लेकिन सरे 10 पिछले ये प्रोग्राम और इससे पहले वाला जो एक्सटेंडेड प्रोग्राम था उसको 2-3 साल हो गए हैं, लेकिन लगता है कि IMF को मायूसी हो रही है कि पाकिस्तान का ग्रोथ रेट उस अंदाज से नहीं बढ़ रहा, ना स्ट्रक्चरल चेंजेस हो पा रही हैं। इस वजह से शायद उन्होंने फैसला किया कि अब हम चीजों
چیزوں کو ڈائریکٹلی خود مانیٹر کریں گے اور بڑی نچلی سطح تک مانیٹرنگ کریں گے. ویسے میرا خیال ہے کہ دنیا میں کسی اور ملک میں اتنی سخت مانیٹرنگ آج تک نہیں ہوئی جس طرح کی پاکستان میں ہو رہی. ملاقاتیں ٹیکنیکل مشن کر رہا تھا, آپ کو نہیں لگتا وہ گارنٹیاں لے رہا تھا کہ یہ جان بوجھ کے وہ انصاف کو دیکھ رہا تھا یا دوسرے اداروں کو دیکھ رہا تھا, وہ کیا چاہتے ہیں؟ جی یہ آپ کی بات ٹھیک ہے, وہ ڈفرینٹ اداروں سے قسم کی ضمانتیں لے رہا تھا کہ ان کے جتنے بھی وہ قرضے کے معاملات ہیں ان کو خوش اسلوبی سے سارے ادارے دیکھ رہے ہیں, اور کسی کو کوئی, اسی لیے تو انہوں نے اپوزیشن والے سے بھی ملاقات کی تھی. اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ خاص طور پر عدلیہ کے پاس جو گئے تھے, پاکستان میں جو پراپرٹی کے اوپر ہے یا فسکل ٹیکسیشن ہے اس کے اندر بہت بڑا خلیج ہے, اس کے سے وہ بڑے غیر مطمئن ہے. پاکستان میں پراپرٹی جو رائٹس ہیں آئی ایم ایف کے خیال میں ان کے اوپر پراپرلی قانون ایگزسٹ نہیں کرتا اور کیسز بہت لمبے عرصے کے لیے کورٹوں میں پینڈنگ رہتے ہیں. لیکن میرے خیال میں چیف جسٹس صاحب سے ان کی ملاقات کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے عدلیہ کا بھی ایک مانیٹر مقرر کر دیا ہے, جو میرے خیال میں ایک بڑی غیر ضروری قسم کی بات تھی اور ناجائز تھی. اور چیف جسٹس صاحب نے شاید اس چیز پر برہمی کا اظہار بھی کیا کہ پالیسی تو میں بتا سکتا ہوں, باقی معاملات پر آپ میرے سے بات مت کریں. عمر صاحب, پہلے تو ہمارا انصاف کے پاکستان 133ویں نمبر پہ آیا, پھر کرپشن پہ, اب دہشت گردی پر بھی اب دنیا میں پاکستان بدترین ممالک میں پہلے نمبروں پر آ رہا ہے. تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکر نہیں ہے؟ یہی پرسیپشن ہے, یہ اصل میں سمجھتا ہوں کہ اس پر حکومت کو بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کا تشخص ہے وہ بڑی بری طرح عالمی سطح پر مجروح ہے. اس وقت پاکستان دہشت گردی میں دوسرے نمبر پر آ چکا ہے, کرپشن کے انڈیکس میں بھی بہت ہم نیچے چلے گئے ہیں, دنیا کے کرپٹ ترین ممالک میں شامل ہیں. اس وقت پاکستان میں کرپشن کا دور ہے اور اس کے اوپر قابو پانے کے لیے کوئی حکومتی ول بھی نظر نہیں آ رہی. اور تیسرا, رول آف لا بھی نہیں ہے پاکستان میں, جس کا جو مرضی ہے. دیکھیں یہ پرابلم ہے کہ آپ آئین اور قانون پر جب تک عمل درآمد نہیں کریں گے تب تک یہ چیزیں آپ کو دنیا کی جو ملکوں کی محفل ہے اس میں ہماری نیک نامی کا سبب نہیں بنیں گی, بدنامی ہوگی. سیکورٹی تو پہلا نمبر ہے کاروبار کرنے کے لیے, امن دینا پہلا نمبر ہے کاروبار کرنے کے لیے. اگر سرمایہ کاروں کو آپ نے ملک میں رکھنا ہے, ان کو پرووائڈ کرنا وہ آپ کی ذمہ داری میں شامل ہے. دہشت گردی کی ایک بڑی شدید لہر کی لپیٹ میں ہے پاکستان, بڑی شدید لہر کی لپیٹ میں ہے. میں تو ابھی بھی ارباب اقتدار سے, ارباب جن کے پاس طاقت ہے ان سے, سب سے زیادہ بجٹ بھی ہمارا اس پہ خرچ ہوتا ہے, ہماری ایجنسیز بھی سارے کچھ اس پہ لگاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی دہشت گردی کا خاتمہ نہیں ہوتا. یہ کیا مشکل ہے؟ یہ اب سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ دہشت گردی اتنی شدت سے جو واپس آئی ہے اس کی وجوہات کیا ہے. کیونکہ ہماری سیکیورٹی ایجنسیوں کو, ہماری سیکیورٹی فورسز کو اب پاکستانی عوام میکسیمم جو وہ کر سکتے ہیں ٹیکس کے پیسوں میں سے ان کو دے رہے ہیں, اس کے علاوہ بھی ان کو کافی سہولتیں اور مراد دے رہے ہیں. اب میرا تو خیال ہے ہماری فوج ماشاءاللہ ہے بھی بڑی زبردست فوج, لیکن اس پر بھی ایک میرے نیشنل ڈائلاگ کی ضرورت ہے. لگ ایسے رہا کہ حکومت اور جو عوام ہے ان میں کوئی خلیج پیدا ہوتی جا رہی ہے اور وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ نہیں رہے ہیں. اچھا عمر صاحب, اب جو یہ جائزہ مشن ہے IMF کا آیا ہوا پاکستان میں $1 ارب کے لیے, یہ $1 ارب کا جو پروگرام ہے یہ قسط فائنل ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اگر ہوگی تو کن شرائط پر ہوگی؟ اب جائزہ مشن کا جب اس کی پالیسی سٹیٹمنٹ آئی تھی نا, جب یہ لیا تھا انہوں نے کہا تھا جی ہمارے جو گولز ہیں پاکستان میں کرپشن کم کرنے کے ہیں, پاکستان میں نجکاری کے ہیں, پاکستان میں اصلاحات ادارہ جاتی اصلاحات کے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ ان کو شاید فیلنگ آ رہی ہے کہ پاکستان میں نہ تو کوئی پرائیویٹائزیشن ہو سکی ہے, نہ کوئی فارن انویسٹمنٹ آئی ہے, اور نہ کوئی مخلص نظر آتا ہے. سنجیدہ بھی, مخلص تو بڑی دور کی بات ہے, سنجیدہ بھی کوئی نہیں نظر آتا. تو اب وہ انہوں نے پھر سے ٹائٹ کرنے کی, اس سے کیا میں کہتا ہوں یہی تو ہم سمجھ نہیں رہے. ہمیں ان چیزوں کو اچیو کرنا ہے. آپ کے اسٹیٹ اونڈ جو SOEs ہیں وہ ادارے اتنا شدید نقصان کریٹ کر رہے ہیں, آپ ان کے اوپر ان کو نجکاری کرنے کی بھی کوشش نہیں کرے. یعنی کہ آج 3-4 سال ہو گئے ہیں PIA نہیں نجکاری میں جا سکا, آپ کا کوئی اسٹیٹ اونڈ جو ادارہ اسٹیل مل نجکاری میں جا سکی. یہ دیکھیں کوئی قرض خواہ یہ نہیں آپ کو قرضہ دیتا رہے گا کہ آپ وہ پیسے اڑاتے رہیں اور ملازمین کی ظفر موج لگی رہے. نجکاری سے بہتر پبلک پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ پہ اس کو نہیں. اچھی آپ نے خوبصورت بات کی ہے کہ نجکاری کا اس وقت ماحول نہیں ہے پاکستان میں, پاکستان کے اداروں کو خریدنے کو اچھے نرخوں میں تیار نہیں ہے. اس وقت بہتر آپشن پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ ہے, وہ کر لیجئے تو سب سے بہتر ہے اس وقت. جس کا نتیجہ ہم دیکھا نا MCB میاں منشا صاحب نے لیا, معاشرت ترقی کر گیا. بہت سے ادارے ہیں جو کوئی نہیں, وہ تو خیر پرائیویٹائزیشن ہوئی تھی, لیکن آپ کو میں یہ آپ کی بات میں سے میں بالکل ایگریڈ ہوں کہ ان تمام اداروں کو مینجمنٹ کے ہونا چاہیے تاکہ جواب دہی. تو ابھی میں آپ کو بتاؤں, ایک میں ابھی موسٹ ریسنٹلی کمپنی پاکستان انجینئرنگ کمپنی ہے جو 1964 میں چائنیز پرائم منسٹر دیکھنے آیا تھا کہ پاکستان نے کیا شاندار کارخانہ لگایا ہے. اس کا یہ حشر ہے کہ اس کی زمین رہ گئی ہے, اس کی
ساری مشینری بھی شاید سرکاری افسروں نے اٹھا کے بیچ دی ہے. جو MD پچھلے 5 سال اس کو چلاتا رہا وہ اس کا نام و نشان ہی غائب ہے. وہ ایک سرکاری افسر تھا, اربوں روپے کا نقصان کر کے غائب ہو گیا. وہاں پر اصل پرابلم جو ہمارے جو جواب دہی کا نظام ہے نا سرکاری اداروں میں بالکل ہی نہیں ہے. یہ اس لیے حکومت ناکام رہے گی, یہ حکومت اسی لیے یہ اپنا ڈنڈورا پیٹ رہے ہیں اپنی پرفارمنس کا. تو مجھے تو بتائے کہ ایک سال میں 24 سے آپ کے منسٹر 51 کرنے پڑ گئے. یہ تو آپ خود ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ آپ کی پرفارمنس زیرو ہے, آپ سے ڈلیور ہی نہیں ہو پایا. ویسے عمر صاحب اندازہ لگایا جائے, کوئی والدین اپنے بچوں کو کاروبار کرنے کے لیے کوئی پیسے دیتا ہے, کسی کو 10 لاکھ دیا, آپ نے کاروبار کر کے دیکھا نا, اگر وہ گھاٹا ڈال دے بجائے منافع کے نقصان کرے, دوبارہ اس کو پیسے دے گا, اس کو کاروبار کرنے دے گا. تو پاکستان کا کوئی ادارہ ایسا ہے کوئی جس میں 76 سال میں جس نے منافع دیا ہو, جہاں پیسہ لگایا ہو, آج ہم کہہ سکیں یہ پروفیٹیبل ادارے ہیں حکومت کے, آج یہ جب لگائے تھے آج یہ اتنا منافع دے رہے ہیں؟ سر دیکھیں اس وقت سرکاری ادارے 2000 ارب سے زیادہ کا نقصان کرتے ہیں, میرے حساب سے 2600 شاید ارب تک چلا جاتا ہے. اب مجھے بتائیں کہ اس کی کیا لاجک ہو سکتا ہے؟ ایک غریب ملک جو قرضے لیتا ہے, ہم $1 بلین کے قرضے کے لیے جو 278 ارب روپے کا قرضہ ہے, تو وہ لینے کے لیے IMF کی منتیں کر رہے ہیں, اور وہ 2600 ارب روپے سالانہ نقصان ہو جاتا ہے جس کا ہمیں احساس ہی نہیں ہے. اور بھائی ان سرکاری اداروں کو نجکاری کریں, نہیں کر سکتے پرائیویٹ پبلک اونرشپ میں دیں فوری طور پر تاکہ پاکستان بچ سکے. یہ جو گردشی قرضہ نا یہ بھی ایک گیمک ہے, یہ سب فراڈ ہے. یہ جو دیکھیں آپ بات سمجھنے کی کوشش کریں, پاکستان کا انرجی مکس جو حکومت کو آج بھی ملتا ہے وہ 14 سے 16 روپے پر یونٹ پہ ملتا ہے. مطلب حکومت کی جو پروڈکشن کاسٹ ہے وہ اتنی ہے. اس کے بعد آپ کی آ جاتی ہے 25 روپے پر یونٹ, یہ جو آپ جس کو کیپیسٹی پیمنٹ کہتے ہیں. پھر آپ کی آ جاتی چوری. یہ مت کرے اس طرح. یہ اگر اصل بات یہ ہے کہ کوئی بندہ اس وقت ملک میں کسی قسم کی چوری روکنے کی کوشش نہیں, اسمگلنگ ملک کے اندر اس قدر عروج پہ ہے. بندہ خود ہی چور ہوگا تو چوری کس طرح روکے گا؟ نہیں, میں تو جب بھی کسی مینجمنٹ کروں گا جب میں خود صحیح ہوں گا. امنتی اداروں میں تو ساتھ جب آئیں گے جب ہم خود صحیح ہوں گے. آپ کی تیل کی اتنی زیادہ اسمگلنگ ہو رہی ہے ایرانی تیل کی کہ آپ کی پاکستان کی ریفائنریاں بند ہونے کے قریب آ گئی ہیں, اور وہ بھی عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. پیٹرول کی پوری قیمت لی جا رہی ہے اور ایرانی سستا تیل اس میں مکس کر کے بیچ کے انہیں عوام کو دیا جا رہا ہے. وہ تو پیٹرول پمپ مالکان کے وارے نہرے ہوئے پڑے ہیں اس کے اندر. وہ بات میں صرف آپ کو بتانے کی کوشش کروں, ابھی جو ہم ایک دوسرے سے ڈائلاگ نہیں کر رہے نا, وہ سب سے بڑی کمی کوتاہی ہے. یہ گرینڈ ڈائلاگ ہے, یہ میں خالی اپوزیشن اور حکومت کی بات نہیں کر رہا. اس میں کاروباری طبقہ بھی بیٹھے گا, اس میں عوام کے نمائندے بھی, عوام جو اصل عوام ہے جو 85% غریب ہے اس کے وہ لوگ بھی بیٹھیں گے جو بتائیں گے کہ ہمارا گزارا کتنے میں ہو سکتا ہے. عوامی نمائندے تو بیٹھے ہیں پارلیمنٹ میں جا کے, ان کے منتخب نہیں ہے. ود ڈیو رسپیکٹ, پہلے تو میں ان کو عوامی نمائندے مانتا ہی نہیں ہوں. یہ کس طرح کے عوامی نمائندے جو اپنی عوام کو پر روزانہ مہنگائی کا بم گراتے ہیں. حکومت روزانہ ٹی وی پر آگے کہتی ہے مہنگائی ختم ہوگی, جب میں بازار میں خریدنے جاتا ہوں تو میری جیب خالی ہو جاتی ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ قرضوں کے ویسے عمر صاحب انبار لگ رہے ہیں لیکن حکومت اچھے کی رپورٹ دے رہی ہے. مہنگائی نہ وہ کمی کہاں سے آنی ہے. IMF کا ایک ہی تو مسئلہ ہے. IMF کہتا ہے آپ ہم سے جو قرضہ لے رہے ہیں ہمیں اسے واپسی کا راستہ بتا دے, اپنی آمدنی کے ذرائع بتا دے, جس کے لیے وہ ٹائٹ کرتا ہے, اور یہ سارا ٹائٹ کرنے کی بجائے عوام کو اور ٹائٹ کر دیتے ہیں. ویسے تشویش ہونی چاہیے اس پہ. جہاں قرضوں پہ ہر بار ہم کہتے ہیں قرضہ کچھ بھی نہیں ہے, ہم نے اتار دیا, اس پہ کبھی کسی کو نہیں ہے. یہی میں کہہ رہا ہوں, اصل تشویش ہی ہمیں اس پر, یہ جو IMF کا بار بار پروگرام ہم لیتے ہیں نا, اس سے ہمارا قرضہ بڑھتا ہے. اس پر بھی نیشنل ڈیبیٹ ہونی چاہیے کہ IMF سے بار بار قرضہ لینا ہے یا نہیں لینا. یہ میں تو اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں. یہ جو اس وقت آپ لے کر حکومت جانے والی ہوتی ہے, یہ نعرہ تو یہ ہمارا آخری پروگرام, پھر اگلی حکومت آ جاتی پھر وہ اگلا پروگرام آخری پروگرام ہے. جب تک ہم اپنی کمر نہیں کسیں گے, سادگی نہیں اختیار کرتے, کہ سادگی حکومت کو اختیار کریں. عوام تو بیچاری ویسے ہی سادہ ہو گئی ہے, اب تو سادگی کی باری ہے. اس نے اپنے اخراجات, اپنے محلات بند کرنے پڑیں گے, روشنیاں گل کرنی پڑیں گی. میلہ مویشیا کے پر 4 اربوں روپے میں نہیں ضائع کر سکتا اگر میرے ملک میں پیسہ ہی نہیں ہے. آپ اربوں روپے کی یہ آپ اس وقت جو اسکیمیں آپ بنا رہے ہیں, آپ سوچیں آپ ایئر ایمبولینس چلا رہے ہیں. ایئر ایمبولینس کا پاکستان میں کیا تھا, کتنے اس نے مریض, میں تو حیران ہوں کہ آپ کے وہ منصوبے ہیں جو کہ انتہائی پرتعیش منصوبے. 1122 منصوبہ بہت اچھا ہے اور بڑا کامیاب زبردست منصوبہ رہا پرویز علیہ صاحب کا, جسے بھی انہوں نے شروع کیا ایسے جو عام بندے کی پہنچ میں ہے. آپ مجھے بتائیں کہ سوزوکی بلان ڈبوں میں اپنے فیلڈ اسپتال بنا رہے ہیں, تو وہ کیسے اسپتال ہیں, کس کو فائدہ دیں گے؟ وہ صرف سرکاری افسروں کو گھروں میں گاڑیاں جائیں گی, ان کے بچوں کی ڈیوٹیاں کریں گی. یہ میں آپ کو بتاؤں, سیاسی حکومت کو افسران بے وقوف بھی بناتے ہیں. یہ کوئی منصوبے ہیں. ابھی جی میں سڑک کے اوپر گرین رنگ کرتے ہو, گرین لین بن جائے گی, وہ سارا رنگ ہی, یعنی کہ آپ وہ ان چیزوں میں پیسے لگا رہے جن کی کوئی تک ہی نہیں. اچھا عمر صاحب, ہم IMF کی بات کر رہے تھے. IMF
IMF को पाकिस्तान में किन खतूत पर काम करने की ज़रूरत है? सर IMF को भी ग्राउंड रियलिटी देखनी चाहिए। IMF को अब चाहिए कि आपके हुकूमत से कि ये अपने अखराजात कम करे, लेकिन फायदा कोई नहीं ना, वजारतों के डिवीजन बहुत सारे फालतू हैं। लेकिन अखराजात में कमी का तो ऐलान किया जाता है, लेकिन अभी तो कबीना में अभी मजीद इजाफा कर दिया गया। आपका कोलोफोइल में तजाद आ रहा है। आप कहते हैं कि हम कम कर रहे हैं, लेकिन आपका फेल बता रहा है कि आप अपने अखराजात बढ़ा। आप एक रेगुलेटरी बॉडीज रोज नहीं बना रहे हैं, हर रेगुलेटरी बॉडी के ऊपर आप खर्चा बढ़ा रहे हैं। आपको अल्लाह का नाम है, इस मुल्क को बचाना है, इस मुल्क को बचाना है, इस मुल्क को बचाना है। ये आपको ऑस्टेरिटी मेजर्स लेने पड़ेंगे और ये ड्रास्टिक है, ये नहीं हो सकता। इस तरह नहीं आप कर सकते कि जी हम खाली ऐलानात की हद तक करें। उमर साहब, पहले तो IMF एक प्रोग्राम, जैसे हम 25वें प्रोग्राम में $7 अरब का हमारा प्रोग्राम है, जिसमें हर किस्त लेने के लिए इसका जायजा कमीशन और टेक्निकल कमीशन, क्योंकि अब उन्हें समझ आ गई है कि जो ऊपर बैठे हुए लोग हैं ना, वो कुछ नहीं करते। अब वो छोटे नीचे वो कहते हैं हम खुद कसेंगे, अदालती इस्लाहत भी वो लेके आएंगे, अब वो स्ट्रक्चरल चेंजेस भी वो लेके आएंगे, प्राइवेटाइजेशन के ऊपर भी रोड मैप वही देंगे। लग तो ऐसे ही रहे, आप अपने खुद क्यों नहीं कर रहे हैं? उमर साहब, IMF आज की बड़ी जो खबर है, IMF ने जो सरकारी अफसरान है उनका साथ से डिक्लेयर करने के लिए आखिरी जो डेडलाइन दी है वो सितंबर की दी है। इसका मतलब हमारे सरकारी अफसरान के असासे-ए-जात भी डिक्लेयर नहीं है। सर कितने अफसोस की बात है, इसमें IMF को क्यों आना पड़ा? उसका क्या काम है? ये तो हमें ऑफ आवर ओन अपने उस सरकारी अफसर को फौरन नौकरी से बर्खास्त कर दे जो कल के कल में अपना असासा नहीं डिक्लेयर करता। ये तो हुकूमत का मसला है कि लोग रिश्वत तो नहीं ले रहे, लोग नजायज असासे तो नहीं बना रहे। ये तो फिर इसका मतलब है कि आप उन नजायज असासों को तहफ्फुज दे रहे हैं, यू आर स्टैंडिंग बिहाइंड देम। ये तो हुकूमत का परसेप्शन ही नहीं। मैं फिर आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान का जो परसेप्शन इस वक्त रिश्वत के हिसाब से बन गया है, जो दहशत गर्दी के हिसाब से बन गया है, जो अदालती कमजोरियों के हिसाब से बन गया है, ये सबसे बड़ा मसला है पाकिस्तान का। कहते हैं रियलिटी से ज्यादा परसेप्शन काउंट करता है। आज पाकिस्तान का ये परसेप्शन बन जाए कि यार रिश्वत नहीं ली जाती, यहाँ पर अदालतें तगड़ी ही है, यहाँ पर आयन के मुताबिक मुल्क चल रहा है, तो देखिए पाकिस्तान की काया पलट जाएगी। सिर्फ एक सिस्टम इंसाफ का दुरुस्त कर दिया जाए ना, तो खुद ब खुद हर चीज सीधी होती चली जाएगी। वो हम कहते थे बजट हम ना वो रेवेन्यू में बेस बढ़ाने में पॉलिटिकल विल चाहिए, हम तो कह रहे ये अदालती निज़ाम में पॉलिटिकल विल चाहिए। इसमें भी बड़ी शदीद जरूरत है। इस वक्त आपका अदालती निज़ाम है वो ताकतवर को सपोर्ट करता है, उसके खिलाफ फैसला ही नहीं होता। इतनी नस्लें बर्बाद हो जाती हैं, तो उसका क्या फायदा मुझे? अभी तो सच है उमर साहब, एक बकरी चोर की 6-6 महीने 6-6 साल जमानत नहीं होती, एक कत्ल करके जाता है 302 की जमानत लेके दूसरे दिन आ जाता है, ये तो फर्क तो है ना। अच्छा उमर साहब, आगे चलते हैं थोड़ा सा। इसमें IMF ने अब जो शॉर्ट फॉल का कहा है, इन्होंने कहा था शॉर्ट फॉल नहीं आएगा, लेकिन 600 अरब से ज्यादा का शॉर्ट फॉल हो गया। उन्होंने कहा आइंदा छमाही में 300 अरब का आपने शॉर्ट फॉल पूरा करना है। आपको लगता है शॉर्ट फॉल पूरा होगा? देखिए शॉर्ट फॉल तो पूरा किया जा सकता है। अब हुकूमती खराजात में कटौती लगाने, इन्होंने, मैं आपको बता रहा, इन्होंने कटौती लगानी है, इन्होंने तरक्याती खराजात में लगा देनी है। तरक्याती काम रुक जाने रुक जाएंगे जी, वो पहले ही कोई नहीं है, सरप्लस है सारे फतूबों के पास पड़े हुए, मरकज के पास, क्योंकि इसके अलावा इनको पहले से अंदाजा है कि हमारा शॉर्ट फॉल आना है। इन्होंने वो तरक्याती अखराजात पे कट लगा देना है, या अवाम के टैक्स गुजारों पर मजीद सख्ती हो जाएगी। IMF को ये कह रहे कि जी हम अगले 3 माह में अदालतों से शायद इनको पता है कि जी हम केसेस जीत जाएंगे और उससे हमें 200 अरब रुपया आ जाएगा, 300 अरब रुपया आ जाएगा। नए जजेस की भर्ती हो रही है ना, जो फैसले लिए जाए 4C पे 7E पे, वो जल्दी फैसले शायद पैसा आना शुरू हो जाए। मैं तो इस पर तबसरा इसलिए नहीं करूंगा, एडिशनल जजेस के पास सीरियस नेचर के केसेस नहीं लगने चाहिए जो एग्जिस्टिंग। ये एक बड़ा अदालती कार्रवाई पर ये सवालिया निशान है कि आपके आजकल तमाम अहम केसेस नए एडिशनल जजेस के पास लगाने शुरू कर दिए, जो कि मेरे साल में जो पाकिस्तान की लीगल हमारी नॉर्म्स थी उनके भी खिलाफ है। सीनियर जजेस के पास केस लगने चाहिए ताकि एक अच्छा व्यू आ सके। ये जजेस जो एडिशनल जजेस है ये तो अभी एक तरबियत के फेज से गुजर। अच्छा, IMF को सर जो बताया गया है ना, IMF को बताया गया 12,970 अरब रुपए का जो टारगेट है वो नहीं पूरा होगा, उसमें 80 अरब रुपए का शॉर्ट फॉल रहेगा। IMF इस पे शायद एग्री भी हो जाए, लेकिन आपको लगता है IMF एग्री नहीं करेगा, शायद मजीद इनसे इस्लाहत की बात करेगा। देखिए IMF के एंगल से मैं देखूँ तो IMF गलत नहीं है। वो तो कहता जी मेरा कर्जा कैसे वापस देना, मुझे उसका बस उसको कोई कर्ज नहीं है। अच्छा, ज्यादातर दिखावा तो यही होता है, अंदर की बात जो होती है उमर साहब यही होती है, IMF सिर्फ चाहता है हमारा डॉलर यहाँ रहे, हमें तो हमारा कर्जा कैसे देना है वो आपकी जिम्मेदारी है, उसका काम रिफॉर्म्स पाकिस्तान में लाना नहीं है। ये तो हमारी हुकूमत का काम होना चाहिए रिफॉर्म्स में लाना। नहीं, रिफॉर्म्स वो इसलिए लाता है कि जब हुकूमत अपना काम नहीं करती तो किसी ने तो करना है। असल में तो यही मसला है, ये बार बार यही तो वो कहते हैं कि फिर आप क्या कर रहे हैं, तो आपके सारे काम वो करने हैं, कर्जा भी वो दे आपको। आपने सारी दुनिया को आज से साल 1.5 साल पहले बताया था, 2 साल पहले बताया था कि हमारे मुल्क में $100 बिलियन की सरमायाकारी आ रही है।
آپ نے کہا تھا $25 بلین سعودی عرب لگائے گا, 25 UAE لگائے گا, قطر سے کوئی پیسے آئیں گے, کوئی آپ کو امریکہ سے بیانات تک محدود ہے نا, اب عوام پوچھے کون کس سے پوچھے؟ بیانات سے تو نہیں مسئلہ حل ہوگا نا. اس وقت پاکستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو قرضوں پر انحصار ختم کرنا پڑے گا اور سرمایہ کاری یہاں پر لانے پڑے. عمر صاحب آپ کو نہیں لگتا ہمارے پاکستان میں سب سے زیادہ یہ اب تجدید نو کا صرف نعرہ رہ گیا؟ یہ ہوگا, یہ اتنے کا 4 بار سرمایہ کاری آئے گی, یہ ہمارے ملک ہم سے یہ معاہدہ کرنا چاہ رہا ہے, یہ 2035 میں اتنا ہو جائے گا, 2035 میں ہم یہاں کھڑے ہوں گے 2030 پہ. ہم صرف وہ خواب, ہمارے جو مائنڈ سیٹ ہے خیالی پلاؤ پہ نہیں منحصر کر رہے ہم زیادہ تر. آپ نے $100 بلین کا نعرہ لگا دیا کہ آ جائے گا, کوئی گراؤنڈ پہ کام ہی نہیں ہے, کوئی منصوبہ ہی نہیں جس میں $100 بلین آ جائے. آپ سمجھ نہیں رہے, بیرونی سرمایہ کاری اگر کسی منصوبے میں لگنی ہے نا, کون سا $100 بلین کے منصوبے ہیں جس کے اندر لگ جائے گی؟ صحیح کہہ رہا ہوں, وہ نظر پہ کچھ نہیں آ رہا, اس کاغذات تک محدود تک ہر چیز, نعروں تک محدود ہے. عملی طور پر ہم کہاں کھڑے ہیں یہ تو بڑے بھی ہمارے جانتے ہیں, سب جانتے ہیں ہم کہاں کھڑے ہیں, لیکن حقائق سے کب تک منہ چھپائیں گے ہم؟ اصل میں آج کل ایک نیا ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ جو بندہ تھوڑی حقیقت کی بات کرتا ہے نا, وہ پیکا بھی لگ جاتا ہے, وہ کہتا ہے یہ شاید نا کچھ ایسے لوگوں کا نمائندہ ہے جس کو ہماری اسٹیبلشمنٹ نہیں پسند کرتی, جس کی وجہ سے لوگوں نے اب بالکل ہی سچ بولنا چھوڑ دیا ہے. عمر صاحب دیکھو, ہم وہ کب تک خاموشی, یہ خاموشی کب تک رہے گی؟ لیکن ہم مہنگائی کی جب بات کرتے ہیں عمر صاحب, دیکھو اب دوائی, اب جو 100 روپے کی وہ سیرپ تھا اب وہ 300 پہنچ گیا, مہنگائی کہاں سے کم ہوگی؟ اب وہ ہر چیز تو وہ دودھ دہی جو جتنے کے وہ سب مہنگے. بندہ 1000 گھر کا بجٹ ہے, 1000 ڈیلی کا ایک گھر کا بجٹ ہے, اس بجٹ میں کمی آئے تو واقعی گھر والوں کو سمجھ آتی ہے ہمیں چیزیں سستی ملتی. یہ بات جا کر وزیر اعظم کو کون سمجھائے کہ جناب ہم جب بازار جاتے ہیں تو ہماری جیب جب ہلتی ہے تو ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ مہنگائی ابھی تک بے تحاشا ہے. آپ کے ٹی وی پر بیان کے ساتھ ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اب IMF اور ہمارے پاکستان کے موجود حالات, اب دونوں کو اگر موازنہ کریں تو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیے IMF کے مزید قسطیں لینے کے لیے, اگلے پروگرام میں اور پیسے لینے کے لیے آپ کو عوام کو پر مزید سختی کرنی پڑے گی. حکومت نے اگر کرنی ہوتی, کوئی اپنی سادگی کی مہم چلانی ہوتی تو یہ ابھی تک 51 وزیروں کے ساتھ کام کر رہی ہوتی. فوری طور پر میرا آج بھی مطالبہ ہے کہ 25 وزیروں 24-25 وزیروں پر جایا جائے اور وزارتیں بھی ختم کی جائیں, ڈویژنز ختم کیے جائیں. فیڈرل حکومت پاکستان میں 18ویں ترمیم کے بعد اتنی بڑی وزارتوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ ان کو کم سے کم رکھیں, 24-25 سے زیادہ ڈویژنز نہ بنائیں. یہ اس طرح, اور صوبوں کو بھی کہیں, یہ اللہ تللے نہیں چلیں گے. سرکار کا پیسہ ہے, ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے, آپ لوگوں میں بانٹ رہے ہیں, ایسے ناتوا بانٹی ہی جا رہے ہیں. عمر صاحب آپ کو بہت شکریہ. ناظرین ہمارا اس پر آپ نے گفتگو سنی. یاد ماضی عذاب ہے یارب, چھین لے مجھ سے حافظہ میرا, کیا کہیں کیا سنائیں. لگتا ہے یہ ہے جو بھی اگر IMF کا پروگرام حکومت لیتی ہے اس کا بھی بوجھ عوام پر ہی پڑے گا, کیونکہ حکومت اپنے اخراجات کم کرنے کی بجائے جس طرح اپنی کابینہ میں اضافہ کر رہی ہے, اس سے تو نہیں لگتا حکومت کو برداشت کر پائے. عوام کو برداشت کرنا پڑے گا. اللہ کرے عوام پر بھی اتنا بوجھ ڈالا جائے جو عوام برداشت کر سکے. اگلے پروگرام تک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. دیکھیے پروگرام ٹیکس اور عوام افضل ایوبی کے ساتھ.